नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, शबे जुमा और रोजे जुमा यानी जुमेरात का सूरज डूबने से लेकर जुमे का सूरज डूबने तक मुझ पर दुरूद पाक की कसरत किया करो। जो ऐसा करेगा रोजे कयामत में उसकी गवाही दूंगा और शफाअत भी करूंगा। सुभान अल्लाह। यानी ये जो वक्त गुजर रहा है शबे जुमा और रोजे जुमा, ये कसरत से दुरूद पाक पढ़ने का वक्त है। इन औकात में बिलखुसूस दीगर फजूल बातों से बचकर, फजूल कामों से बचकर ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ने हैं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में डालने का वाकया पेश आया तो आग जब आपके लिए गुलजार बन गई, इस वाकये के बाद आपने एक इलाके बाबिल की तरफ हिजरत की और मिस्र से होते हुए इस जगह पर पहुंचे जहां ये बीर सबा, ये कुआं मौजूद है। उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र जवानी की उम्र थी। अल्लाह पाक ने आपको बहुत सारा माल अता फरमाया। आपके पास मवेशी जो थे, गाय भैंसें और दीगर जानवर बहुत ज्यादा हो गए थे। यहां तक कि लोग आपको शेख सालेह, नेक बुजुर्ग के नाम से पुकारते थे। अल्लाह के आप नबी भी थे तो आपसे बड़ी लोग मोहब्बत करते थे, आपको शेख सालेह कह के पुकारते थे। अब ये हुआ कि आपकी कुछ लोगों ने बेअदबी की और आपसे कहने लगे कि आप यहां से चले जाएं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया, अपना सामान उठाया और आप उस इलाके से चले गए और जबरून नामी शहर तशरीफ ले गए, जिसको आजकल उस शहर को अल खलील कहते हैं। बहरहाल अल्लाह करीम अंबिया किराम की ये अदबी कैसे मुआफ फरमाता। अल्लाह पाक तो अपने नबियों से बड़ी मोहब्बत फरमाता है। रब करीम बेअदबों को जरूर सजा देता है। अब क्या हुआ कि उस इलाके के लोगों को यह सजा मिली कि जब वो उस कुएं के पास पहुंचे जहां से पानी लेते थे, वो सारा कुआं जो है वो सूख गया था। बल्कि इस शहर में जितने भी कुएं थे सारे ही सूख गए थे। ये लोग बड़े परेशान हुए कि पानी का एक कतरा नहीं, किधर गया पानी। कुछ लोगों ने कहा कि शेख साले की बेअदबी की है, अल्लाह के नेक बंदे को हमने तंग किया है, ये हो सकता है इसी वजह से बेअदबी की हमें सजा मिली है। अब ये लोग फिर हजरत इब्राहिम की बारगाह में हाजिर हुए, माफी मांगने लगे कि हुजूर हमें माफ कर दें, हमने आपको बाहर निकाल दिया, हुजूर वापस आ जाएं, इस शहर में फिर करम फरमाएं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तो नहीं आता, अब तुम मेरी 7 बकरियां ले जाओ, एक एक बकरी को एक एक कुएं के पास खड़ी कर दो। जैसे ही वो बकरियां कुएं के पास पहुंचेगी इंशाअल्लाह कुएं में पानी वापस आ जाएगा। अब ये लोग 7 बाबरकत बकरियां लेकर वापस आए। जो ही उन्होंने बकरियों को कुएं के पास खड़ा किया, अल्लाह की रहमत देखें, उसी वक्त कुएं उबल पड़े और देखते ही देखते पानी से कुएं भर गए। इसी वजह से इस मकाम का नाम बीर सबा यानी 7 बकरियों वाला कुआं, ये नाम मशहूर हो गया। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस वाक्य से क्या सीखने को मिलता है? पहले तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क्या शान है, जो जुल्हिज्जा का महीना है, हजरत इब्राहिम की हमें याद दिलाता है। जितने हज के अरकान हैं उस पे हजरत इब्राहिम की, हजरत इस्माइल की, बीबी हाजरा की यादें हैं। सफा मरवा पर जाएं तो बीबी हाजरा की याद आती है। और सुभान अल्लाह, आप अबुल अंबिया हैं। याद रखिए, हजरत इब्राहिम के बाद जितने भी अंबिया आए इस दुनिया में, सब के सब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हजरत इब्राहिम का मकाम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कायनात में सबसे अफजल अगर कोई हस्ती है तो वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं। और सुभान अल्लाह, हजरत इब्राहिम की जहां और बहुत सारी बरकतें हैं, आपकी एक और शान ये भी है कि आपका जो चेहरा अनवर है वो सरकारे दो आलम अलैहिस्सलाम से बड़ी मुशाबहत रखता था। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते, जिसको इब्राहिम को देखना हो वो मुझे देख ले। है नबी पाक के चेहरा अनवर से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चेहरा बड़ा मिलता। तो सुभान अल्लाह, एक तो उनका मर्तबा इतना बड़ा, तो पता चला कि अल्लाह वालों की, अल्लाह के नेक बंदों की अगर बेअदबी की जाए तो फिर रब अज़्ज़ व जल
برکت اٹھا لیتا ہے، پھر اللہ اسے سزا دیتا ہے۔ علماء کرام موجود ہیں، میرا تو بہت چھوٹا سا مطالعہ ہے مگر دو ہی چیزوں کے بارے میں پڑھنے کا موقع ملا کہ دو برے کام ایسے ہیں، اگر کوئی بندہ ان دو برے کاموں میں سے کوئی کام کرتا ہے تو اس کے بارے میں فرمایا یہ کام کرنے والا ایسا ہے کہ اللہ اس سے جنگ کا اعلان فرماتا ہے۔ یہ کتنے بڑے برے کام ہوں گے؟ وہ دو برے کام کون سے ہیں؟ ایک تو سود کا کام کرنے والا، اور دوسرا فرمایا اللہ کے کسی ولی سے جو دشمنی کرے رب اس سے جنگ کا اعلان فرماتا ہے۔ اب مجھے بتائیے اللہ سے جنگ کر کے کوئی جیت سکتا ہے؟ نہیں نا۔ تو پھر ہر معاملے میں ہر طریقے سے کسی بھی صورت سود کے قریب نہیں جانا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہمیں کیسے پتا چلے اللہ کا ولی کون ہے؟ یہ ذرا سمجھیے گا میری بات۔ اللہ نے اپنے اولیاء کو اپنے بندوں میں چھپا کر رکھا ہے۔ دیکھیں انبیاء تو جن کے نام ہمیں معلوم ہیں وہ انبیاء ہیں، ٹھیک ہے، اور 1,00,000 کم و بیش 24,000 انبیاء جتنے بھی اللہ کے انبیاء ہیں سب پر ہمارا ایمان ہے۔ اب صحابہ کی بھی ایک لسٹ ہے کہ جنہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دور بھی پایا اور ان کا دیدار کیا یا ان کی صحبت اٹھائی، ایمان کی حالت میں ان کا دیدار کیا یا صحبت اٹھائی اور ایمان پر ان کا خاتمہ ہوا، وصال ہوا، وہ صحابی ہیں۔ لیکن ولی کو کیسے پہچانے؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے ولیوں کو لوگوں میں چھپا کے رکھا ہے۔ ہو سکتا ہے آج شکارپور کے اجتماع میں اللہ کے بہت سارے اولیاء کرام موجود ہوں، ہمیں نہیں پتا۔ تو اب کرنا کیا ہوگا کہ ہمیں ہر مسلمان سے ادب سے بات کرنی ہے، ہر مسلمان سے پیار سے بات کرنی ہے، کسی کا دل نہیں دکھانا۔ کیا پتا میں کسی کے ساتھ بدتمیزی کروں وہی اللہ کا ولی ہو، اور ویسے ہر مسلمان کے ساتھ بدتمیزی سے بچنا ہے، ادب تو سب کا کرنا ہے، لیکن اللہ کے ولی کے ساتھ تو بیڑا غرق ہو جائے گا نا۔ تو اپنی زبان کو احتیاط سے استعمال کریں، لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ بدتمیزی نہ کریں، کسی پر ظلم نہ کریں، کسی پر زیادتی نہ کریں۔ ہمیں کیا معلوم اللہ کی بارگاہ میں اس کا کیا مرتبہ ہے؟ بلکہ احادیث میں یہ مضمون ملتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو پراگندہ بال ہوں گے، یعنی بال بکھرے ہوئے ہوں گے، کپڑے ان کے اتنے اچھے نہیں ہوں گے، ان کو اپنی محفل میں کوئی نہیں بلاتا ہوگا، نہ آئے تو کوئی نوٹس بھی نہیں کرتا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مگر اللہ کی بارگاہ میں ان کا وہ مقام ہوتا ہے کہ اگر وہ قسم اٹھا لے کسی معاملے پر رب ان کی قسم پوری فرما دیتا ہے۔ ہم تو عام طور پہ لوگوں سے ملتے بھی ان کے لباس کو دیکھ کے، ہاں یار یہ ذرا رکھ رکھاؤ والا ہے، اس سے ملنا ہے، اس کو ساتھ بٹھانا ہے، نہیں یار اس کے کپڑے میلے ہیں، یہ تو دکھنے میں بڑا غریب لگتا ہے، ٹوٹی ہوئی چپل پہن کر آیا ہے، اس کو کہاں اپنے قریب آنے دوں، اس کے کپڑوں سے بو آ رہی ہے۔ نہیں، کسی کے لباس، کسی کے حلیے، کسی کی غربت دیکھ کر اس کی بے عزتی نہیں کرنی ہے، سب کے ساتھ پیار سے پیش آئے۔ ہمیں نہیں پتا اگر وہ اللہ کا ولی ہوا اور کسی معاملے میں ہم سے ناراض ہو گیا نا تو چلتی گاڑی رک جانی ہے، سارے بنے کام بگڑ جانے، کیونکہ رب کا ولی ہے، رب کا دوست ہے۔ ہمیں نہیں پتا ہم کسی کے ساتھ زیادتی کریں اور پھر جب رب بدلا دے، رب کی قدرت کی طرف سے بدلا آتا ہے تو ہم مارے جائیں گے، ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پہلا مدنی پھول یہ لے کر جائیے، کسی مسلمان کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے، کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے من آذا مسلما فقط آذانی، میرے آقا فرماتے جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی وہ ایسا ہے جیسا اس نے مجھے تکلیف دی۔ فرمایا ومن آذانی فقط آذ اللہ، اور جس نے مجھے تکلیف دی وہ ایسا ہے جیسے اس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی۔ بات کہاں تک جاتی ہے ایک مسلمان کو تکلیف دینے میں؟ اب وہ سوچے جو مسلمانوں کو گالیاں دیتے ہیں، وہ سوچے جو مسلمانوں کا مال دباتے ہیں، وہ سوچے جو چوریاں کرتے ہیں، جو زمین پر قبضہ کر لیتے ہیں، جو یتیم بیواؤں کا بلکہ اپنی بہنوں کا ورثہ دبا لیتے ہیں، وہ کیا جواب دیں گے اللہ کی بارگاہ میں؟ کیسے جواب دیں گے؟ تو کبھی کسی کو ہماری طرف سے تکلیف نہ ہو، اس بات کا خیال رکھیں۔ پھر اس واقعے سے ایک اور بات سیکھنے کو کیا ملی؟ سبحان اللہ، کہ تبرکات کی کیا ویلیو ہے۔ حضرت ابراہیم خود نہیں گئے، آپ نے 7 بکریاں بھیج دیں، اور جب وہ 7 بکریاں جاتی ہیں اس کی برکت سے سبحان اللہ ان کنووں میں پانی آ جاتا ہے۔
تو پتہ یہ چلا کہ اللہ کے جو اولیاء ہوتے ہیں، رب کے قریب جو لوگ ہوتے ہیں، ان کے قرب والی تبرک والی چیزوں میں بھی بڑی برکت ہوتی ہے۔ ان تبرکات کی برکات سے مشکلات ٹل جاتی ہیں، پریشانیاں حل ہوتی ہیں، دلوں کو سکون ملتا ہے، بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ ارے جناب لوگ کہتے ہیں تبرک کی کوئی ریفرنس دیجئے، تبرک کیسے ہو گیا اور تبرک کا کیا جناب کوئی حقیقت ہے؟ ارے آپ نے اگر قرآن پڑھا ہوتا تو یہ سوال کبھی ذہن میں پیدا نہ ہوتا۔ پڑھیے سورہ یوسف، پڑھیے اس کی تفسیر۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جب حضرت یوسف کی یاد میں آنسو بہاتے تھے، آپ کی بینائی کا ضعف بڑھ گیا، بینائی کمزور ہو گئی۔ بہت طویل واقعہ ہے۔ حضرت یوسف کو جب پتا چلا، جب آپ مصر کے بادشاہ بن چکے تھے، اللہ اکبر، حضرت یوسف بھی اللہ کے نبی ہیں، ذرا غور سے بات سنیے گا، حضرت یعقوب بھی اللہ کے نبی ہیں، یہ دونوں نبی اللہ سے یقیناً دعا کر سکتے ہیں، مگر حضرت یوسف اپنے بھائی کو کہتے ہیں ایسا کرو، میرا یہ قمیص جو ہے لے جاؤ میرے والد کے پاس، ان کی آنکھوں پر رکھ دینا، اللہ اس کی برکت سے ان کی بینائی کا ضعف دور کر دے گا۔ اور یہ واقعہ قرآن میں بیان ہو رہا ہے۔ اگر تبرک کی ویلیو نہ ہوتی تو حضرت یوسف دعا فرماتے، یقیناً اللہ کے نبی ہیں، وہ دعا فرماتے، اللہ ضرور دعا کرم فرماتا، مگر سبحان اللہ، یہ قرآن کا واقعہ بتا رہا ہے کہ اللہ والوں کی نسبت رکھنے والی چیز میں اللہ کریم نے اپنی رحمتوں سے برکت ڈالی ہے۔ تو تبرک کی اہمیت سمجھیے، اور اللہ والوں کا اگر کوئی تبرک مل جائے تو اس کا ادب کرنا چاہیے۔ تبرکات کی بات ہو رہی ہے نا، اور ایک اور تبرک کے بارے میں بتاتا ہوں جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے، اور جس تبرک کو دیکھنے کی بلکہ اس کے قریب نماز پڑھنے کی ہر مسلمان کے دل میں آرزو ہوتی ہے۔ اور وہ کون سا تبرک ہے؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور اے مسلمانوں تم ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو نماز کا مقام بناؤ۔ مقام ابراہیم کیا ہے؟ ایک پتھر ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پر کھڑے ہو کر کعبے کی آپ نے تعمیر فرمائی، اور سبحان اللہ یہ کمال کا پتھر ہے۔ اب دیکھیے آج شکارپور کے اس فیضان مدینہ میں ہم بیٹھے ہیں، اس کی چھت جب بنی ہوگی کسی انسان کا ہاتھ تو نہیں پہنچا ہوگا نا، کوئی نہ کوئی لفٹ لگائی گئی ہوگی، اس کے بعد وہ شٹرنگ لگاتے ہیں، مزدور اوپر چڑھتے ہیں اور چڑھ کر کام کرتے ہیں، اگلا فلور ہو تو ایک اور لفٹ لگائی جاتی ہے، جتنا قد ہوتا ہے وہاں تک بندے کا ہاتھ پہنچتا ہے، اس کے اوپر کے لیے کسی لفٹر کی ضرورت پڑتی ہے۔ سبحان اللہ، 5000 سال سے پرانی بات ہے، جب حضرت ابراہیم کعبے کی تعمیر کر رہے تھے، بتاؤ نا حضرت ابراہیم نے یہ قد سے اوپر پتھر کیسے رکھے ہوں گے؟ سبحان اللہ، تفاسیر میں یہ ملتا ہے کہ جس پتھر پر حضرت ابراہیم کھڑے ہو کر کعبے کی تعمیر کر رہے تھے، حضرت اسماعیل پتھر پکڑاتے جاتے، حضرت ابراہیم پتھر رکھتے جاتے، اور جب یہ دیوار اونچی ہو جاتی مقام ابراہیم بھی اونچا ہوتا چلا جاتا۔ مقام ابراہیم جو پتھر ہے وہ لفٹ کا کام کرتا تھا، وہ اونچا ہو جاتا، آپ اوپر پتھر رکھتے، جب نیچے پتھر رکھنا ہوتا وہ پتھر نیچے آ جاتا۔ سبحان اللہ، یہ کیسا معجزہ ہے۔ بلکہ سنو، 5000 سال کے بعد بھی آج بھی اپنی آنکھوں سے جب آپ مقام ابراہیم کا دیدار کرتے ہیں نا تو حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان آج بھی نظر آتے ہیں۔ اللہ نے اس تبرک کو کیسے باقی رکھا ہے، اس کی حفاظت کا کیسے انتظام کیا ہے۔ جناب 400-500 سال، 700-800 سال میں عمارت تباہ ہو جاتی ہے، عمارت مخدوش ہو جاتی ہے، گرنے کے قریب ہو جاتی ہے، یہ پتھر 5000 سال سے زیادہ اس میدان میں گویا پڑا ہوا ہے، اس میدان میں جلوہ فرما ہے۔ اس پتھر پر اب جا کر یہ جو مقام ابراہیم کے اوپر آپ دیکھتے ہیں نا، ایک بہت خوبصورت سا گولڈن کلر کا ایک کیس بنا دیا گیا ہے، ایک اس کو حفاظت کر دی گئی ہے اس کی۔ یہ پہلے ایسا نہیں تھا، یہ 200-400 سال پہلے ہوا ہوگا۔ ہزاروں سال سے کھلے میدان میں یہ پتھر موجود ہے، ہزاروں بارشیں گزری، ہزاروں آندھیاں گزری، موسم آگے پیچھے ہوئے، مگر اس پتھر پر آج بھی حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان موجود ہیں۔ یہ کیسا معجزہ ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اب ذرا آگے چلیے، اب ذرا بتائیے، قرآن کہتا ہے اس مبارک پتھر کو مصلی بنایا جائے، مصلی بنانے کا حکم دیا۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ کعبے کے سامنے ایسی جگہ کھڑے ہو کر نماز پڑھو کہ مقام ابراہیم تمہارے اور کعبے کے درمیان میں آئے، یعنی جو طواف کے بعد جو نوافل پڑھے جاتے ہیں، جو جس کو واجب الطواف کہا جاتا ہے، وہ اس جگہ کھڑے ہو کر پڑھنا مستحب ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص فرماتے ہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، خیر المسجد خلف المقام وعن یمین الامام، یعنی
पूरी जमीन में सजदा करने के लिए दो जगह बेहतरीन हैं। नंबर एक मकाम इब्राहिम के पीछे, और नंबर दो हम जब भी नमाज जमात से पढ़ें तो इमाम साहब की सीधी जानिब। सुभान अल्लाह, ये भी पता चला कि जब जब जमात में नमाज पढ़ने का मौका मिले, अल्लाह करे बा जमात नमाज हम पढ़ने वाले बन जाएं। फिर पहली सफ में जाकर नमाज अदा किया करें, और कोशिश करें पहली सफ में जो मौजिन साहब के साथ पे राइट साइड की जो जगह है, अल्लाह करे वो मिल जाए। फरमाया ये बेहतरीन जगह है। तो सुभान अल्लाह, मकाम इब्राहिम के पीछे नमाज पढ़ना है। अब एक और जरा थोड़ा सा बारीक सा मसला समझ लो, इंशाअल्लाह इश्क रसूल में और इजाफा हो जाएगा। अब जरा समझिएगा, मकाम इब्राहिम क्या है? एक पत्थर है। हाँ, ये जन्नती पत्थर है, बड़ा मुकद्दस पत्थर है, लेकिन ऐन नमाज में इस पत्थर की ताजीम करने, यानी इसे मुसल्ला बनाने का हुक्म दिया। अब सोचने की बात है, उलमा बैठे हैं कि हालत नमाज में एक पत्थर की ताजीम करने से नमाज में कोई नक्स नहीं आता है, नमाज में कोई कमी नहीं आती है, नमाज टूटती नहीं है, बल्कि नमाज मुकम्मल रहती है। बल्कि तो भला खुद अंबिया किराम अलैहिस्सलाम, बल्कि नबियों के इमाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर किसी को नमाज में ख्याल आ जाए तो उसकी नमाज में कैसे खलल वाक़े होगा, उसकी नमाज में क्या कमी आ जाएगी। सुभान अल्लाह, सच यही है कि हालत नमाज में नबी की ताजीम का ख्याल आने से नमाज टूटती नहीं, बल्कि कामिल व अकमल हो जाती है। इसी आशिक ने क्या खूब कहा, किया क्या करम किया तेरी याद ने मुझे आ जगाया नमाज में, क्या करम किया तेरी याद ने मुझे आ जगाया मेरी नमाज में, मेरे वो भी सजदे अदा हुए जो कजा हुए थे नमाज में। अल्लाह अकबर, यानी नबी पाक की याद अगर नमाज में आ जाती है तो गफलत की नींद उड़ जाती है। और सुभान अल्लाह, नमाज का तोहफा भी तो नबी पाक ने ही हमें दिया है, नमाज की तालीम भी नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें दी है। तो सुभान अल्लाह, ये है जनाब तबरुकात की हैसियत और तबरुकात की बरकत। अल्लाह से दुआ करते हैं रब्बे करीम हमें मक्का पाक की हाजिरी अता फरमाए, हज की शहादत नसीब फरमाए, मकाम इब्राहिम का दीदार नसीब फरमाए, और मकाम इब्राहिम के पास नमाज अदा करना भी नसीब फरमाए। हाँ, एक मसला बता देता हूं, जब जब ये फजीलत सुनते हैं ना, तो हमारे कुछ हाजी साहिबान समझते हैं, चाहे वो उम्रे पर जाएं या हज पे जाएं, कि जनाब आप तो बिल्कुल मकाम इब्राहिम के पीछे नमाज पढ़ेंगे तो नमाज होगी, वरना नमाज ही नहीं होगी। अब उसके लिए वो जनाब तवाफ रोक कर 4-5 बंदे हाथ बांध लेते हैं कि नहीं भाई इधर ही नमाज पढ़नी है। अब उस पे हजारों लोग गुजर रहे होते हैं, और अब माशाल्लाह तवाफ में तादाद भी ज्यादा होती है। तो अगर मकाम इब्राहिम पर आपको जगह ना मिले तो हरम पाक में जहां भी जगह मिले, आप वहां पर वाजिब तवाफ जो है, जो नमाज के नवाफिल हैं तवाफ के, वो अदा कर सकते हैं। वो कहीं भी अदा कर लें, मकाम इब्राहिम पर जाकर अदा करना जरूरी नहीं है। बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हजरत इब्राहिम का जिक्र खैर हो रहा है। एक मरतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम समुद्र के किनारे से गुजर रहे थे। आप सुभान अल्लाह, आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक लाश पड़ी हुई है। हालत यह है कि समुद्र की मछलियां भी उससे नोच रही हैं और परिंदे भी उसका गोश्त खा रहे हैं। ये देखकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बड़ी हैरत हुई। वैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ईमान और यकीन कितना पुख्ता था, इस पर तो कोई कलाम नहीं हो सकता। आप जैसा कामिल ईमान वाला कौन हो सकता है। ये तो सिर्फ एक हैरानी थी कि ये लाश जब कई सारे टुकड़ों में बट गई है, इसका कुछ गोश्त मछलियों के पेट में चला गया है, कुछ परिंदों के पेट में चला गया है, कुछ पानी में लग लग कर गल गया है। एक लाश के इतने सारे टुकड़े बट गए हैं, कयामत आने में अभी सदियां बाकी हैं। हैरत की बात यह कि अल्लाह कैसे कयामत के दिन मुर्दों को जिंदा करेगा और ये सारा गोश्त जो इसका है इसके जिस्म पर वापस आ जाएगा। तो सुभान अल्लाह, आपने रब्बे करीम की बारगाह में सवाल किया, रब्बी अरिनी कैफ तुह्यिल मौता, ऐ मेरे रब तू मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को किस तरह जिंदा फरमाएगा। अल्लाह अकबर। अब आपका ईमान तो मजबूत है मगर आंखों से देखना चाहते हैं। इस पर कोई एतराज कर सकता था कि शायद हजरत इब्राहिम को कोई शक था, लिहाजा अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जबानी ही जवाब दिलवाया। इरशाद हुआ, अवलम तुमिन, क्या तुझे यकीन नहीं। हजरत इब्राहिम ने अर्ज किया, बला वलाकिन लियत्मइन्न कल्बी,
یقین کیوں نہیں، مگر یہ چاہتا ہوں کہ میرے دل کو قرار آ جائے، اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں مولا تیری قدرت کیسی ہے، سبحان اللہ، میں دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے علم الیقین حاصل ہے، مجھے عین الیقین یعنی آنکھوں سے دیکھ کر مزید پکا یقین حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ، رب کریم نے کیا حکم دیا، رب کریم نے یہ خواہش کیسے پوری فرمائی، فرمایا ابراہیم 4 پرندوں کو لو، ان چاروں پرندوں کو اپنے ساتھ کچھ ہلا بھی لو، اب ان چاروں پرندوں کو ذبح کرو اور ان سب کا قیمہ بنا کر